اسلام گٹلے پاکستان مظلوم ولسم گٹلے تو پاکستان خاورم گٹلے تا بہار نبر خدل چ بہار تولار سے عدل زانو خان صاحب مگر دوست ہوتا تفصیلی بیان باغت کرتا کئی نور میں شرام دی تفصیلی بیان باغت کرتا کئی عزیزانو اللہ تعالیٰ خوشحال کا طول میں شرام ہوتا شملہ تعالیٰ خوشحال یو پہ اسلام آباد کے اور یو پہ لاہور کے عزیزانو خان صاحب بہار تو نبری خدل جو بہار تو لار سے عزیزانو خان صاحب مگر دوست ہوتا دامن پیغام را گئی خان صاحب مگر دوست ہوتا دارل کو وہ مخور خلقو وہ قبائلی مشرانو وہ قومی مشرانو راضی خانو مسلمانانو کنو دین مشران ناس دی اخبر نمبر والی بتا اس کا تکر کیا عزیزانو یہ وہاں ویدہ پارٹیک دا یہ وہاں غیرت مانا پارٹیک دا چکر کو عمر پسلاک